مبتلا الا عافيته ولا مسافرا في طاعتك الا سلمته وغنمته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي إلى الإيمان فآمنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا هداة مهديين واجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا ولا يخافون فيك لومة لائم. إليك ربي فحببنا وعلى صالح الأعمال فقومنا وأن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى صالح الأخلاق فقومنا وأن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا بذنوبنا شرارنا. اللهم إننا ضعفاء فقوي في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا. اللهم إن نواصينا وجوارحنا وقلوبنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. واهدنا إلى سواء السبيل. واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومن طاعتنا ما تبلغنا به جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. فتوفنا غير مفتونين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع مجيب الدعوات. إنك سميع مجيب الدعوات. اے کریم رب ہمارے گناہوں کو معاف فرما. آمین. اے اللہ ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما. آمین. اے اللہ ہم جو اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہیں جو ظلم کیا اس کو معاف فرما. آمین. اے اللہ یہ اتنا بڑا مجمع آج اس سے صلح کرنے آیا ہے، تیری رضا کی تلاش میں آیا ہے. اے اللہ اتنا بڑا مجمع ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، آپ کا وعدہ ہے کہ دعا مانگو میں دعا کو قبول کروں گا. پچھلے جرائم کو معاف، غفلتوں کی نحوستوں کو ہمارے دلوں سے دھو دے. اے اللہ پوری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما. اے اللہ امت نے جب سے تیری دین کی محنت کو چھوڑا اور دین سے دور ہوئے مسائل میں مبتلا ہے، پریشانیوں میں مبتلا ہے. ان کے دشمنوں کو جرت ہوئی ان کے سامنے آنے کی اور وہ دشمنوں کے فرمان سے کھیل. اے اللہ تمام امت مسلمہ
مسلمہ کو توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جن اعمال سے تو ناراض ہوا ان کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جن اعمال سے آپ خوش ہوتے ہیں ان اعمال پر آنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرما. اے اللہ تیری اس میدان میں تجھے راضی کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں اور اس محنت کے لیے اے اللہ اس محنت کے لیے قبول فرما. اے اللہ ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور فرما دے. اے اللہ خشوع خضوع والی طاقت والی نماز عطا فرما دے. اے اللہ ہماری زندگیوں کے شعبوں میں اپنے احکام کو زندہ فرما دے. اے اللہ ہمارے دلوں میں سے غفلت کے تالے توڑ کر اے اللہ غفلت کی سیاہی کو نکال کر اپنے ذکر کا نور عطا فرما دے, اپنے ذکر کی حلاوت عطا فرما دے. اے اللہ ہماری روحوں کو ایمان کے ذریعے تر و تازہ کر دے. اے اللہ ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے مبارک اخلاق عطا فرما دے. اے اللہ اخلاص کی دولت سے نواز دے. اے اللہ تو نے اپنی مہربانی سے یہ محنت ہمیں عطا کی. اے اللہ اس کی ناقدری سے بچا لے. اے اللہ اس کی محرومی سے بچا لے. اے اللہ اس اجتماع کو رحمت والا اجتماع بنا دے, سب کی قبولیت والا اجتماع بنا دے, سب کی پریشانیوں سے نکلنے کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو مقروض ہیں قرضوں کی ادائیگی کی صورت پیدا فرما. اے اللہ جنہوں نے اپنے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا, یہ لاکھوں ہاتھ تیرے سامنے اٹھے ہوئے ہیں. اے اللہ ان میں سفید داڑھی والے بوڑھے بھی ہیں, جھکی ہوئی کمر والے بھی ہیں. اے اللہ ان میں سے تواضع والے بھی ہیں. اے اللہ تیری امت کے نوجوان بھی اس میدان میں موجود ہیں اور کچھ بچے بھی ہیں, انہوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں. آپ تو ہاتھ اٹھانے والوں کی لاج رکھتے ہیں. آپ نے تو دعاؤں کے قبول کرنے کا وعدہ کیا. اے اللہ یہ امت برسوں سے بہرار ہو ہے. اے اللہ اس امت کے حال پر رحم فرما دے. اے اللہ اس کی بگڑی کو بنا دے. اے اللہ آپس کے اختلافات کو ختم فرما دے. اے اللہ دشمنیوں کو ختم فرما دے. اے اللہ اسکول ریزی کو ختم فرما دے. اے اللہ دلوں کی بے چینی کو ختم فرما دے. اے اللہ ہماری نفرتوں کو محبتوں سے بدل دے. اے اللہ ہم تو آپس میں دشمنی کرنے لگے, ایک دوسرے کو مار رہے. اے اللہ اس دشمنی سے ہمیں نکال دے. اے اللہ ہمارے دل ویران ہیں, ایمان سے اپنے ہمارے دلوں کو آباد کر دے. اے اللہ ہماری زندگی ویران ہیں, اپنے احکام سے آباد کر دے. اے اللہ ہم تو ایک جسم تھے, ایک دوسرے کی ہمدردی خیر خواہی کرنے والے تھے, ایک دوسرے کے حاجات کے لیے ایثار والے تھے. آج ہم ایک دوسرے کی گردنوں میں ہاتھ ڈالے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کا خون بہا رہے ہیں, ایک دوسرے پر ظلم کر رہے ہیں. اے اللہ کتنی بوڑھی مائیں ان کی جوان اولاد ان کی نافرمانی کر رہی ہیں. اے اللہ کتنی ہماری بچیاں ان کے شوہر ان پر ظلم کر رہے ہیں. اے اللہ کتنے گھروں کے سکون برباد ہیں. اے اللہ ہماری اولادیں ہیں, اے اللہ بے یار و مددگار ہیں. اے اللہ اس محنت کے ذریعے تمام مسائل کو حل فرما, تمام مصیبتوں کو دور فرما, تمام مشکلات کو حل فرما. اے اللہ محبتیں پیدا فرما. اے اللہ امن عطا فرما, دلوں کا اطمینان عطا فرما. اے اللہ جیسے زمین والوں کے آسمان والوں زمین والوں کے ہاں رات کو ستارے چمکتے ہیں, اے اللہ ہمارے گھروں کو بھی اعمال کے نور والا بنا دے. آپس میں محبتیں الفتیں عطا فرما دے. اے اللہ اس اجتماع کو رحمت والا اجتماع بنا دے. ہمارے جدا ہونے کو بھی گناہوں سے حفاظت ہو ہماری, جیسے اس ماحول میں محفوظ رہے. ہماری انفرادی زندگیوں میں بھی اپنا فرمانے سے حفاظت فرما. اے اللہ جو تیرے رستے میں جانے والے ہیں ان کی تربیت فرما. اے اللہ جو جن کو چھوڑ کر جا رہے ہیں ان کی بھی تربیت فرما. اے اللہ آپ ان کا والی بن جا. اے اللہ آج ہمارے نوجوانوں کی اے اللہ حفاظت فرما. ہماری بچیوں کو حیا کا لباس عطا فرما دے. اے اللہ ہماری بچیاں بازاروں میں پھر رہی ہیں, لوگوں کی غلط نظریں ان پر پڑ رہی ہیں اور ان کی عزت کو تار تار کر رہی ہیں. اے اللہ آپ ستار ہیں, ان کو حیا والی زندگی عطا فرما. اے اللہ تیرے نبی کی امت کی وہ بچی ہیں, اے اللہ ان کو تقوی والی زندگی عطا فرما. اے اللہ ان کو صحابہ کی عورتوں کی طرح تقوی والا بنا دے. اے اللہ جتنی جماعتیں نکلی ہیں ان کے نکلنے کو قبول فرما, اور جو نکل رہے ہیں ان کے بھی نکلنے کو قبول فرما. ان کی بہترین تربیت فرما. جو واپس جانے والے ہیں اے اللہ ان کو بھی اس محنت کی توفیق عطا فرما. ہمارے گھروں کو صحابہ کرام کے گھروں کا نمونہ بنا دے. ہماری مسجدوں کو صحابہ کرام کی مسجدوں کا نمونہ بنا دے. اے اللہ جن اعمال کی وجہ سے آپ ناراض ہوئے ان سے ہمیں بچا لے. اے اللہ تو ہمارے دشمنوں کو بھی ہدایت عطا فرما.
اے اللہ ان کے لیے بھی ہم ہدایت مانگتے ہیں، وہ تیرے نبی کی امت ہیں، تیری مخلوق ہیں، اے اللہ جن کے مقدر میں ہدایت نہیں اور انسانیت کے لیے وہ ظالم ہیں، ایسوں کو چن چن کر ہلاک فرما، اپنی عذاب کا کوڑا ان پر بسا دے، اے اللہ روح زمین کو ان سے پاک فرما دے، اے اللہ جتنے بھی دین کی محنت کرنے والے انسانیت کی ہمدردی میں اے اللہ محنتوں کرنے والوں کو صحیح محنت کی توفیق عطا فرما، اس میں ان کی تربیت فرما، رہبری اور رہنمائی فرما، اے اللہ ہمارے قرآن مکاتب، ہمارے دینی مدارس، ہمارے تبلیغی مراکز، اے اللہ اور ہمارے دینی ادارے سب کی تو حفاظت فرما، سب میں محنت کرنے والے اور اپنے پوتے لگانے والوں کی اے اللہ تو بہترین تربیت فرما اور دنیا میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا، اے اللہ سب نکلنے والوں کو قبول فرما، جو نکلنے والے ہیں ان کی رکاوٹوں کو ختم فرما، جہاں جہاں جماعتیں پھر رہی ہیں اے اللہ ہدایت کی فدائیں قائم فرما دے، اے اللہ آپ ہمارے گناہ تو ہمیں ہلاک کرنے کے لیے کافی ہیں لیکن آپ کی رحمت ہمارا بہت وسیع ہے، آپ کی مغفرت کے مقابلے میں ہمارے گناہ کچھ نہیں، آپ نے ہمارے گناہ معاف فرما دیے تو ہمارا بھلا ہو جائے گا، اے اللہ جس سے تیرے خدانوں میں کمی نہ آئے، تیرے نبی کی امت کے افراد ان کی بھلائی ہو جائے، اے اللہ وہ مغفرت عطا فرما دے، اے اللہ وہ ہدایت عطا فرما دے، اے اللہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، ان کی قبروں کو راحت کی جگہ بنا دے، اے اللہ میرا ہمارا جو موت کا وقت ہے اے اللہ اس کو سب سے سعادت والا وقت بنا دے، اے اللہ ہم سے ملنے پر خوش ہوں، آپ ہماری ملاقات پر خوش ہوں، ایسی سعادت والی موت عطا فرما، ایسی مبارک زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ میدان محشر کی سختی سے بچا لے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پلا، اے اللہ اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرما، اے اللہ ہم تو ایک نعمت کا حساب نہیں دے سکتے، آپ کے سامنے اے اللہ ہمیں کھڑے ہونے کی سکت نہیں، حساب کتاب کی سختی سے بچا لے، پلسرات کی بجلی پلسرات پر بجلی کی طرح ہمیں گزار دے، اے اللہ جنت کا داخلہ عطا فرما دے، اے اللہ جو جتنے دعاؤں دنیائی حاجتوں کو لے کر بیٹھے ہوئے جائز حاجات کو پورا فرما اور دینی تقاضوں پر ان کو کھڑا فرما، جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا یا نہ لکھ سکے نہ کہہ سکے، اے اللہ ان کی ساری جائز حاجات کو پورا فرما، اے اللہ ان سب کو قبول فرما لے اور پیچھے رہنے والوں کو بھی قبول فرما لے، اے اللہ اب امت کو اس محنت کے سکت کرنے والا بنا دے، اے اللہ باقی انسانوں کو بھی ہدایت عطا فرما دے، اے اللہ ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے سے راضی کر لے، اے اللہ حضور اپنی دعاؤں میں اس امت کے لیے جو روئے ہیں اس کے طفیل ہمارے رونے کو بھی قبول فرما، اے اللہ ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرما، اے اللہ ہم بھی مخلوق ہیں ہماری محنت بھی مخلوق، ہمارا انتظار نہ فرما، جیسے آپ سورج کو نکالتے ہیں ہوائیں چلاتے ہیں، اے اللہ ہدایت کی ہواؤں کو عام فرما دے، اے اللہ سارے انسانوں کو ہدایت کی دولت سے نواز دے، اے اللہ ہم جو خیریں تیرے نبی نے مانگی وہ ساری خیریں ہمیں عطا فرما، جن شرور سے تیرے نبی نے پناہ چاہی ان شرور سے ہمیں پناہ عطا فرما، اے اللہ آپ سے آپ کی رضا اور جنت کا سوال کرتے ہیں ہمیں اپنی رضا عطا فرما دے، اے اللہ آپ کے غصے اور ناراضگی سے پناہ مانگتے ہیں اے اللہ اس سے پناہ عطا فرما دے، اے اللہ ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہدایت کی دعاؤں کو عام فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔